बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नाज़रीन, आज हम आप लोगों के साथ ऐसी अपडेट शेयर करने वाले हैं जो आप लोगों के बहुत ज़्यादा काम आएगी। ऐसे ख़ानदान जो इस वक्त आहल हो चुके हैं और जिनको हुकूमत की जानिब से 9,000 और 18,000 रुपये की इमदाद मिलनी है, वो 3 किस्म के ख़ानदान हैं जिनके पैसे हुकूमत ने अकाउंट में मुंतकिल कर दिए। वो लोग जाकर अपने पैसे वसूल कर लें। और इसके अलावा 3 किस्म के ऐसे ख़ानदान हैं जिनको यहाँ पर नाहल कर दिया है, और जो लोग नाहल हो चुके हैं उनके लिए हुकूमत ने एक नया पोर्टल जारी कर दिया। इस पोर्टल पर जाकर आप अपनी दोबारा से दरख्वास्त जमा करवाएंगे, और जब आपकी दरख्वास्त दोबारा से जमा होगी तो फिर उसके बाद आप लोगों का जो फार्म है वो हुकूमत के पास पहुंच जाएगा, और फिर हुकूमत उसको दोबारा से ज़ेर गौर लाएगी और आप लोगों को आहल कर देगी। वो कौन सी 3 वजूहात है जिसकी बिना पर आप लोगों को नाहल किया गया, वो भी आप लोगों के साथ शेयर की जाएंगी। और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है जो इस वक्त एहसास प्रोग्राम या बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रेगुलर बेनिफिशरी बन चुके हैं, वो ये 3 गलतियां कभी मत करना। अगर आपने भी ये गलतियां की तो फिर आप लोगों को भी इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनाया जाएगा। अगर आप पहले से हिस्सा बन चुके हैं तो आपको इस प्रोग्राम से निकाल दिया जाएगा, आपका जो अकाउंट है वो बंद कर दिया जाएगा। और इसके साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप घर बैठे कैसे यहाँ पर ऑनलाइन पैसे चेक कर सकते हैं कि आपके अकाउंट में हुकूमत की जानिब से कितने पैसे ट्रांसफ़र किए गए हैं। इसके अलावा दूसरे 2 तरीके पैसे चेक करने के वो भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, ताकि आप 3 तरीक़ों से यहाँ पर पैसे चेक कर सकें। 3 किस्म के ख़ानदान जिनके अकाउंट में पैसे आ चुके हैं उनके हवाले से आपको बताएंगे, और वो ख़ानदान जो यहाँ पर नाहल हो चुके हैं वो एक फ़ार्म फिल करके इस प्रोग्राम में आहल हो सकते हैं। तो मुकम्मल तरीक़ेकार यहाँ पर देखिएगा, आप लोगों को मुकम्मल यहाँ पर सपोर्ट किया जाएगा, आप लोगों की मुकम्मल यहाँ पर हेल्प की जाएगी, ताकि हर गरीब आदमी यहाँ से मुस्तफ़ीद हो सके। और जो लोग अभी तक इन प्रोग्राम्स पर अप्लाई नहीं कर सके, जिनको 9,000 नहीं मिल रहा, जिनको 18,000 रुपये नहीं मिल रहा, वो एक मरतबा फिर से रजिस्ट्रेशन करवा लें। रजिस्ट्रेशन का भी नया तरीक़ेकार आ चुका है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। और रजिस्ट्रेशन का जब अमल मुकम्मल होता है तो उसके बाद 8171 से आपको मैसेज आना शुरू हो जाते हैं, और फिर आप लोगों को यहाँ पर आहल किया जाता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ऐसे ख़ानदान जिनके अकाउंट में हुकूमत की जानिब से पैसे ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं वो कौन से हैं, और 3 किस्म के ऐसे ख़ानदान जिनको यहाँ पर नाहल कर दिया गया वो कौन से हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताता चलूँ कि हुकूमत की एक लेटेस्ट पॉलिसी आ चुकी है, और इस पॉलिसी के मुताबिक जिनका ज़रई रकबा 5 एकड़ से कम होगा उनको यहाँ पर आहल किया जाएगा, और हुकूमत की जानिब से उनकी मुकम्मल मावनत की जाएगी। और ऐसे ख़ानदान जिनका रकबा 5 एकड़ के बराबर है या इससे ज़्यादा है, उनको अब यहाँ पर नाहल किया जा रहा है, उनको बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का अब हिस्सा नहीं बनाया जाएगा। इसके साथ ही एक और लेटेस्ट पॉलिसी आ चुकी है जो कि BISP प्रोग्राम के हवाले से है, जिसके मुताबिक जिनकी माहाना आमदन 30,000 रुपये से कम है उनके अकाउंट में भी हुकूमत की जानिब से जो बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे हैं वो ट्रांसफ़र कर दिए हैं, और ये पैसे 9,000 और 18,000 पर मुश्तमिल है। इसके अलावा मैं आप लोगों को बताता चलूँ, जिनकी फैमिलीज बड़ी हैं और उनकी आमदन अगर 35,000 रुपये से भी कम है, या उनके घर में कोई माजूर है या कोई बीमार है, तो उसको भी हुकूमत की जानिब से आहल किया जा रहा है। उनको भी ये जो पेमेंट है अकाउंट में दी जा रही है, उनके अकाउंट में भी ये पैसे आ चुके हैं। तो मैं आप लोगों को एक पोर्टल दिखाने लगा हूँ, ये पोर्टल चेक कर लीजिएगा, और उसके बाद यहाँ पर अपना नाम देखेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर पता चल जाएगा कि आप इस प्रोग्राम में आहल है या नहीं। अगर आप इस प्रोग्राम में आहल हुए तो आपको पैसे मिलेंगे, अगर आप नाहल हुए तो मैं आप लोगों को एक नया तरीक़ेकार बताऊंगा जिसके ज़रिए आप लोग आहल हो सकते हैं। तो नाज़रीन, स्क्रीन पर मैं आप लोगों को एक पोर्टल दिखाने लगा हूं जिसमें आप लोगों के पास चंद ऑप्शन हैं, ये देख लें। यहाँ पर आपने क्या काम करना होता है कि आपने ऑनलाइन यहाँ पर जो फार्म है वो फिल करना होता है। यहाँ पर सबसे पहले जो बेनिफिशरी है, अगर आप बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में पैसे ले रहे हैं या आप इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं तो आप यहाँ पर बेनिफिशरी हैं। तो आप लोग यहाँ पर अपना जो नाम है वो यहाँ पर दर्ज करेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं एक नाम ऐड कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने वसीम अहमद टाइप कर दिया।
اس کے بعد نیچے جو ہے بینیفیشری کا شناختی کارڈ نمبر، تو یہاں پر مجھے ایک جو شناختی کارڈ نمبر ہے وہ انٹر کرنے کا کہا جا رہا ہے، تو میں جلدی سے یہاں پر ایک CNIC نمبر یہاں پر درج کر دیتا ہوں، جس کو ہم سٹیزن نمبر بھی بولتے ہیں۔ تو یہاں پر جو سٹیزن نمبر ہے یہ بھی مکمل یہاں پر ٹائپ کر دیا۔ اب نیچے آ گیا بینیفیشری کا موبائل نمبر۔ تو دیکھیں، جب بھی حکومت کی جانب سے کوئی پروگرام لایا جاتا ہے تو اس میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ کے شناختی کارڈ پر جو سم رجسٹرڈ ہے اس کا آپ نے یہاں پر نمبر پٹ کرنا ہے، تاکہ آپ لوگوں کی جو ویریفیکیشن ہے وہ آسانی سے ہو سکے۔ اگر آپ دوسرا نمبر یہاں پر پٹ کریں گے تو آپ کو یہاں سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ اس کے بعد یہاں پر نیچے آ جائے شکایات کی تفصیل۔ تو یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جن کے اکاؤنٹ میں پیسے نہیں آئے یا جن کو یہاں پر نااہل کر دیا گیا ہے، وہ لوگ یہاں پر آن لائن اپنی جو شکایات ہے اس کی تفصیل یہاں پر درج کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر آپ نے یہاں پر اپلائی کیا اور آپ کو یہاں پر حکومت کی جانب سے جو پیسے ہیں وہ نہیں ملے یا آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ بلاک کر دیا، تو یہاں نیچے جا کر آپ یہاں پر بتائیں گے کہ آپ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں جو ہے وہ پیسے نہیں لے پا رہے۔ جب آپ سینٹر جاتے ہیں تو وہاں سے آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ کا جو اکاؤنٹ ہے وہ حکومت کی جانب سے عارضی طور پر بلاک کر دیا گیا ہے۔ تو اس کا سلوشن کیا ہے، اس کا حل کیا ہے؟ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کا حل یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے جو یہ پورٹل بنایا گیا ہے اس پر آپ کی جو شکایت درج ہوتی ہے اس کو فوری طور پر حل کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر جن کے موبائل اکاؤنٹ جو ہے وہ بند کر دیے جاتے ہیں یا جو حکومت کی جانب سے آپ لوگوں کو ATM کی سہولت دی گئی ہے وہاں جاتے ہیں، وہاں سے بھی آپ کا جو اکاؤنٹ ہے وہ بند آ رہا ہے، تو آپ لوگوں نے یہ کام کرنا ہے کہ یہاں پر اس کی تفصیل درج کر دینی ہے کہ آپ کو کس وجہ سے یہاں پر پیسے نہیں مل رہے، موبائل اکاؤنٹ کی وجہ سے پیسے نہیں مل رہے، یا آپ کے انگوٹھے کے جو نشانات ہیں وہ میچ نہیں کر رہے، یا آپ کی بائیو میٹرک جو تصدیق ہے وہ نہیں آ رہی، یا پھر آپ کا جو اکاؤنٹ کا بیلنس ہے وہ 0 یہاں پر شو ہو رہا ہے۔ تو جو بھی تفصیلات ہیں آپ یہاں پر درج کر دیں گے، آپ کا جو مسئلہ ہے وہ 100% حل ہو جائے گا۔ اور یہاں پر میں یہ بتا دوں کہ کچھ لوگوں کے جو اکاؤنٹ بند ہو رہے ہیں اس کی 3 بڑی ریزن ہے۔ 3 بڑی ریزن یہ ہے کہ آپ جو پراپرٹی وغیرہ پرچیز کر لیتے ہیں تو اس کی وجہ سے آپ کو یہاں سے نکال دیا جاتا ہے۔ نمبر 2، آپ نے کوئی گاڑی پرچیز کر لی یا گاڑی کی رجسٹریشن کروا لی تو اس کی وجہ سے آپ کو اس پروگرام سے نکال دیا جاتا ہے۔ نمبر 3، آپ نے کسی جگہ پر اپلائی کیا ہوا تھا اور آپ کی جو سرکاری ملازمت ہے وہ ہو گئی ہے تو اس کی وجہ سے بھی آپ کو اس پروگرام سے نکال دیا جاتا ہے، اور آپ کے متبادل جو لوگ اہل ہیں، حقدار ہیں، ان کو پھر اس پروگرام کا حصہ بنایا جاتا ہے۔ تو یہ والی جو درخواست ہے جو میں نے آپ کو سکرین پر دکھائی تھی، تو یہاں پر آپ لوگ جمع کروائے پر کلک کریں گے تو آپ کی جو درخواست ہے وہ حکومت کے پاس جمع ہو جائے گی۔ اس کے بعد اس کے حوالے سے حکومت مکمل جو ویریفیکیشن ہے مختلف اداروں سے وہ کرے گی کہ آپ کا اکاؤنٹ کیوں بند ہوا، اس کی تفصیلات کیا ہیں، یا آپ کے انگوٹھے کے نشانات کیوں میچ نہیں کر رہے، تو نادرا سے ویریفیکیشن کروائی جائے گی، تو آپ کا جو یہ مسئلہ ہے فی الحال حل کر دیا جائے گا۔ اور ایک ریزن یہ بھی ہے کہ جب آپ کے انگوٹھے کے نشانات میچ نہیں کرتے تو آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ نادرا چلے جائیں، وہاں سے آپ دوبارہ سے ویریفیکیشن کروا لیں، تو وہاں سے آپ کی جب ویریفیکیشن ہوتی ہے تو اس کے بعد آپ لوگوں کے جو پیسے وہ ریلیز کر دیے جاتے ہیں۔ اگر کوئی اور مسئلہ ہے تو اس کے بعد حکومت آپ لوگوں کو متبادل طریقے سے یہاں پر پیمنٹ دیتی ہے۔ ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ حکومت کی جانب سے اب ایک نئی پالیسی ہے، اس کے مطابق جو لوگ ٹیکس دہندگان ہیں وہ اس پروگرام کا حصہ نہیں ہوں گے۔ اس کے علاوہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جن کی آمدن 30,000 سے زیادہ ہوگی وہ بھی اس پروگرام کا حصہ نہیں ہوں گے۔ جن کے نام پر پہلے یا اب گاڑی کی کوئی آن لائن رجسٹریشن ہے یا آف لائن رجسٹریشن ہے اور جس کی مالیت تقریباً 10 لاکھ سے زیادہ ہے، تو اس پروگرام میں بھی تو اس کی وجہ سے بھی آپ لوگ یہاں پر اہل نہیں ہوں گے۔ تو اس طرح کی حکومت کی جانب سے پالیسی بنائی گئی ہے، اور جو لوگ یہاں پر حقدار ہوں گے ان کو حکومت کی جانب سے اس مرتبہ پہلے 7,000 مل رہے تھے، اس مرتبہ حکومت کی جانب سے ان کو 9,000 روپے کی امداد دی جائے گی، اور جن کی 2 قسطیں ہوں گی، جس طریقے سے احساس پروگرام میں آپ لوگوں کو 14,000 روپے دیے جا رہے تھے تو یہاں پر آپ لوگوں کو 18,000 روپے کی جو امداد ہے وہ فراہم کی جائے گی۔ جو 80-70 ہے یہ ایک الگ پروگرام ہے، اس میں حکومت صرف آٹے کے 3 تھیلے دیتی ہے، اور اس کے ساتھ حکومت نے بتایا تھا کہ یہ تقریباً 30 کلو آٹا ہوگا، فی جو تھیلی ہے وہ 10 کلو کی ہے، اور اس کے ساتھ حکومت جو پیٹرولیم مصنوعات پر ریلیف دے رہی ہے اس کے لیے ابھی حکومت نے کوئی کوڈ جاری نہیں کیا، البتہ پہلے کی طرح حکومت 786 کی طرح ایک نیا کوڈ جاری کر سکتی ہے، اور اس کوڈ کے ذریعے پھر آپ لوگ
پھر اس کوڈ کے ذریعے آپ لوگ یہاں پر آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں۔